آج کا سوال سورہ الحجر آیت نمبر 45 سے 60 کے مطابق اللہ کی رحمت سے کون لوگ نا امید ہوتے ہیں؟ آپشنز ہیں: اے جو گمراہ ہوتے ہیں، بی جو علم حاصل نہیں کرتے ہیں، سی جو حج کرنے نہیں جاتے ہیں، ڈی جو محنت نہیں کرتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، اللہ نے کس قسم کی مٹی سے انسان کو بنایا؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، کھنکھناتی ہوئی مٹی سے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔